बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सलीम खटक और आप देख रहे हैं सलीम खटक यूट्यूब चैनल। मुज़ाकरात जंगबंदी के हवाले से पाकिस्तान में क्यों, कैसे और क्या वजह बनी। ईरानी हुकूमत हमला आवरों की इबरतनाक सज़ा चाहती है। स्पीकर पार्लियामेंट। डील के लिए ईरान को अफसूदा यूरेनियम अमरीका को देनी होगी। अबनाए हरमस को फौरी खोलना होगा टर्म। पाकिस्तान खुद को ईरान के खिलाफ जंग के खात्मे के लिए मरकजी सालिस के तौर पर पेश कर रहा है बरतानवी अखबार। अमरीका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात इस हफ्ते के आखिर में इस्लामाबाद में हो सकते हैं, इसराइली मीडिया का दावा। ईरान के जंग रोकने के लिए 6 स्ट्रेटजिक शराइत पेश कर दी। व्हाइट हाउस पर एक जुनूनी जालिम मुसल्लत है जो दुनिया को तबाह करने पर तुला हुआ है। ईरान के खिलाफ जंग का महाज क्यों खोला गया, अमरीकी अखबार की तहलका खेज रिपोर्ट। तो नाज़रीन, इसकी डिटेल में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें और बेल के बटन को लाजमी दबाएं ताकि आपको नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। तो सबसे पहले, ईरानी कौम हमला आवरों की इबरतनाक सज़ा चाहती है। स्पीकर पार्लियामेंट। ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर बाकर कलीबाफ ने अमरीका की जानिब से बातचीत की खबरों को फेक न्यूज़ करार दे दिया। फेक न्यूज़ का मकसद इक्तिसादी और तेल की मार्केट में कीमतें कम करना और इस दलदल से निकलना है जिसमें अमरीका और इसराइल फंसे हुए हैं। बाकर बोले, ईरानी कौम जराह ममालिक की मुकम्मल और शर्मनाक सज़ा चाहती है। ये हदफ हासिल करने तक तमाम अहलकार अपने लीडर और कौम के पीछे मजबूती से खड़े हैं। इधर ईरानी सिक्योरिटी एहलकार ने कहा है कि तेहरान के मौसर जवाबी कार्रवाई के सबब ट्रम्प ईरान के अहम इंफ्रास्ट्रक्चर पर हमले की धमकी से पीछे हटने पर मजबूर हो गए। ट्रम्प भी पसपा हुए क्योंकि अमेरिका और मगरबी ममालिक की इक्तिसादी मार्केट और बॉन्ड्स को खतरात बढ़ गए थे। एहलकार ने वाज़े किया कि कई साजिशों के जरिए ईरान को पैगाम भेजा जा रहा है, मगर वाज़े जवाब नहीं है कि ईरान इस वक्त तक दिफा जारी रखेगा जब तक ज़रूरी डेटरेंस हासिल नहीं कर लेता। ना तो अबनाए हरमस जंग से पहले की हालत पर वापस जाएगी और ना ही एनर्जी मार्केट में इस्तेहकाम आएगा। ट्रम्प का 5 रोज़ा अल्टीमेटम का मकसद ईरानी अवाम के खिलाफ जराइम जारी रखना है। साथ ही वादे किया कि दिफा में कार्रवाई जारी रहेगी। डील के लिए ईरान को अफसूदा यूरेनियम अमरीका को देनी होगी। अबनाए हरमस को फौरी खोलना होगा टर्म। ईरान और अमेरिका दोनों ही डील चाहते हैं और डील के बेशतर नुकात पर मुत्तफिक भी हैं। डील के लिए ईरान को अपनी अफसूदा यूरेनियम अमेरिका को देनी होगी। डील हुई तो अबनाए हरमस को फौरी खोलना होगा। टर्म ने फ्लोरिडा में मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि इनकी एक अहम और काबिल एहतराम ईरानी शख्सियत से बातचीत हुई है जिसका नाम वो नहीं बताना चाहते। सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामनेई से बात नहीं है, नहीं जानता, नई ईरानी सुप्रीम लीडर के बारे में कुछ नहीं पता, नहीं चाहता कि मुश्तबा खामनेई को कत्ल किया जाए। खित्ते में अमरीकी मेरीन्स की तैनाती पर ट्रम्प ने कहा कि जंगी हिकमत अमली पर बात नहीं करते। महकमा जंग को 5 दिन तक ईरानी पावर प्लांट्स पर हमले से रोक दिया है। ईरान की मिसाइली सलाहियत तेज़ी से बढ़ रही थी। इसराइल से बात हो गई है, वो ताज़ा पेशरफ पर खुश है। ईरान 47 साल से ख़तरा था। अगर डील हुई तो खित्ते और ईरान के लिए अच्छा आगाज़ होगा। अगर B-52 बमबार हमला ना करते तो ईरान चंद हफ्तों में एटमी हथियार बना लेता। 15 नुकात पर ईरान से बातचीत चल रही है। नुकात में सरफहरिस्त है कि ईरान के पास एटमी हथियार नहीं होंगे। अब आगे चलते हैं मुज़ाकरात के हवाले से जो खबरें चल रही हैं। पाकिस्तान खुद को ईरान के खिलाफ जंग के खात्मे के लिए मरकजी सालिस के तौर पर पेश कर रहा है बरतानवी अखबार। फाइनेंशियल टाइम्स ने दावा किया कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने इतवार को अमरीकी सदर ट्रम्प से बातचीत की है। पाकिस्तान खुद को ईरान के खिलाफ जंग के खात्मे के लिए एक मरकजी सालिस के तौर पर पेश कर रहा है, ये कहना है बरतानवी अखबार फाइनेंशियल टाइम्स का। और सीनियर पाकिस्तानी हुकाम और ईरानी अहदेदारों और ईरानी अहदेदारों और जेराड किशनर के दरमियान बैक चैनल राब्ते करवा रहे हैं। जंग के खात्मे के लिए पाकिस्तान अपनी अस्करी क़यादत के ईरान के साथ ताल्लुकात और ट्रम्प के साथ खुशगवार रवाबित को इस्तेमाल कर रहा है।
آنے والے دنوں میں اعلیٰ امریکی اور ایرانی حکام کے درمیان ممکنہ مذاکرات اسلام آباد میں کرانے کی پیشکش کی گئی ہے۔ فیلڈ مارشل نے اتوار کو صدر ٹرمپ سے بات چیت کی ہے، جبکہ پیر کو شہباز شریف ایرانی صدر سے گفتگو کی۔ اخبار کے مطابق شہباز شریف اور ایرانی صدر مسعود پزشکیان کے درمیان یہ بات چیت تقریباً اسی وقت ہوئی جب ٹرمپ نے اسے سوشل میڈیا پر یہ اعلان کیا کہ وہ ایران کے بجلی گھروں کو تباہ کرنے کی دھمکی کو مؤخر کر رہے ہیں، کیونکہ تہران کے ساتھ بہت مثبت اور نتیجہ خیز بات چیت ہو رہی ہے۔ دوسری جانب ایران نے ٹرمپ کی جانب سے مذاکرات کے بیان کو مسترد کرتے ہوئے کہا ہے کہ اس کا مقصد توانائی کی قیمتوں کو کم کرنا اور اپنے فوجی منصوبوں پر عمل درآمد کے لیے وقت حاصل کرنا ہے، جبکہ ایرانی میڈیا کے مطابق وزارت خارجہ نے اپنے بیان میں کہا ہے کہ تہران اور واشنگٹن کے درمیان کسی قسم کی کوئی بات چیت نہیں ہوئی ہے یا نہیں ہو رہی ہے۔ امریکہ اور ایران کے درمیان مذاکرات اس ہفتے کے آخر میں اسلام آباد میں ہو سکتے ہیں، اسرائیلی میڈیا کا دعویٰ۔ اسرائیلی میڈیا کے مطابق ذرائع نے بتایا کہ بات چیت اس مرحلے تک پہنچ رہی ہے کہ اس ہفتے پاکستان کے شہر اسلام آباد میں اعلیٰ امریکی اور ایرانی حکام کے درمیان ایک ممکنہ ملاقات ہو سکتی ہے۔ امریکی میڈیا سے منسلک صحافی نے ایک پوسٹ میں اسرائیلی حکام کے حوالے سے دعویٰ کیا کہ امریکہ اور ایران کے درمیان مذاکرات اس ہفتے کے آخر میں پاکستان کے اسلام آباد میں ہو سکتے ہیں، جس میں ایران کی جانب سے ایرانی پارلیمنٹ کے اسپیکر محمد باقر کالیباف اور دیگر ایرانی حکام، جبکہ امریکہ کی جانب سے اسٹیو وٹکوف، جیرارڈ کرشنر اور امریکہ کے نائب صدر جے ڈی وینس شریک ہو سکتے ہیں۔ صحافی نے ایکس پوسٹ میں دعویٰ کیا ہے کہ کشیدگی میں کمی کے لیے ترکی، پاکستان اور مصری حکام امریکہ اور ایران کے درمیان پیغامات پہنچا رہے ہیں، جبکہ امریکی صحافی کے مطابق مصر اور پاکستان کے اعلیٰ حکام نے اسٹیو وٹکوف اور عباس عراقچی کے ساتھ الگ الگ بات چیت بھی کی ہے۔ ثالثی جاری ہے اور اس میں پیش رفت ہو رہی ہے۔ بات چیت جنگ کے خاتمے اور تمام حل طلب مسئلوں کے بارے میں ہے۔ امریکی ذرائع کے مطابق امید ہے کہ جلد ہی جوابات مل جائیں گے۔ اس سے قبل ٹرمپ نے بھی دعویٰ کیا کہ ایران کے اعلیٰ رہنما سے بات چیت جاری ہے، ایران ڈیل کرنا چاہتا ہے، امید ہے کہ ایران کے معاملے کو حل کر لیا جائے گا۔ اور ایک اور بیان میں ترجمان ایرانی وزارت خارجہ کا کہنا ہے کہ حالیہ دنوں میں دو ممالک کی طرف سے پیغامات آئے تھے۔ پیغامات سے ظاہر ہوتا ہے کہ امریکہ جنگ ختم کرنے کے لیے مذاکرات کی درخواست کر رہا ہے۔ ایران نے اب تک اس پر کوئی جواب نہیں دیا۔ ایران نے جنگ روکنے کے لیے 6 اسٹریٹجک شرائط پیش کر دیں۔ ایک اہلکار نے نام ظاہر کیے بغیر ایرانی میڈیا کو بتایا کہ علاقائی پارٹیوں اور ثالثوں نے ایران کو تجاویز پیش کی ہیں کہ جنگ روکی جائے۔ اسٹریٹجک فریم ورک کے تحت 6 شرائط بتائیں، جن میں پہلی، جنگ دوبارہ شروع نہ ہونے کی یقین دہانی، خطے میں امریکی فوجی اڈوں کو بند کیا جائے، جرہ کو پیچھے دھکیلنا اور ایران کو ہر جانے کی ادائیگی ہے، تمام علاقائی فرنٹس پر جنگ کو ختم کیا جانا ہے، ابنائے حرمز کے لیے نئے قانونی رجیم پر عمل درآمد کیا جانا ہے، اور چھٹی شرط، ایران مخالف میڈیا آپریٹرز کے خلاف قانونی کارروائی اور انہیں ملک بدر کرنا ہے۔ وائٹ ہاؤس میں ایک جنونی ظالم مسلط ہے جو دنیا کو تباہ کرنے پر تلا ہوا ہے۔ ڈیموکریٹس رکن نے ٹرمپ پر کڑی تنقید کرتے ہوئے کہا ہے کہ وائٹ ہاؤس میں ایک جنونی ظالم کے زیر قیادت اور جو دنیا کو تباہ کرنے پر تلا ہوا ہے۔ امریکی کانگریس میں ڈیموکریٹس کے رکن یاسمین انصاری نے کڑی تنقید کی ہے۔ انہوں نے ٹرمپ کے ایران کے خلاف جنگ کے فیصلے کو لاپرواہی اور غیر قانونی عمل قرار دیتے ہوئے جنگ کے تباہ کن اثرات سمیت بمشمول امریکی فوجیوں کی ہلاکتوں کی وارننگ بھی دی ہے۔ ایران کے خلاف جنگ کا محاذ کیوں کھولا گیا؟ امریکی اخبار کی تہلکہ خیز رپورٹ۔ امریکی اخبار نیو یارک ٹائمز نے ایران کے پس منظر میں اسرائیلی منصوبے کا بھانڈا پھوڑ دیا ہے۔ اسرائیل کا منصوبہ ایران کے اندر بغاوت بھڑکانا تھا، تاہم اس کی یہ امیدیں دم توڑ گئیں، جبکہ اس کے ساتھ امریکی صدر ٹرمپ کی امیدیں پر بھی پانی پھر گیا۔ ایرانی نظام کے خلاف سازشوں کے بڑے انکشافات کیے گئے اور کہا گیا کہ اسرائیل نے اندرونی بغاوت کے ذریعے نظام گرانے کی کوشش کی، لیکن اس کی یہ حکمت عملی مطلوبہ نتائج نہ دے سکی اور ایران میں بڑے پیمانے پر عوامی بغاوت کا منصوبہ ناکام ہو گیا۔ تجزیہ کاروں کے مطابق سخت حکومتی کنٹرول بغاوت کی راہ میں بڑی رکاوٹ بنی۔ سیکیورٹی کریک ڈاؤن نے
احتجاجی لہر کو محدود رکھا۔ ایران میں کرد قوتوں کے استعمال پر امریکی دلچسپی کم ہو گئی۔ نتنیاہو نے مساعد کی امیدوں پر ایران کے خلاف یہ موقف اپنایا کہ وہ ایران میں بغاوت کے امکان کو بنیاد بنا کر امریکہ کو قائل کیا گیا، جبکہ امریکی انٹیلیجنس ایجنسی کے مطابق ایرانی حکومت کے خاتمے کا امکان کم تھا۔ اس کے برعکس اسرائیلی خفیہ ایجنسی کو ایران میں بغاوت کی بڑی امید تھی۔ یہ تھی اپڈیٹس، اور جس طرح کہا جا رہا ہے کہ اسلام آباد میں اس ہفتے کے آخر میں مذاکرات ہو سکتے ہیں، جس میں پاکستان مرکزی ثالث کا کردار ادا کر رہا ہے۔ اس حوالے سے کیا اپڈیٹس آنی ہیں، اور دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان اگر اس جنگ کے حوالے سے اس مرکزی ثالث کا کردار ادا کر رہا ہے تو پاکستان کو اللہ تعالیٰ اس میں کامیابی دے، اور یہ جنگ جو ہے کافی پھیل چکی ہے، جس سے دنیا میں معیشت کو نقصان اور انسانوں کو اس جنگ سے نقصان ہو رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ اس میں جو ہے ہمیں کامیابی دے تاکہ دنیا میں امن قائم ہو۔ اور جاتے جاتے ایک نیوز اور ہے ناظرین، کہ انشاءاللہ امید یہ ہے کہ کشمیر کے حوالے سے بھی جلد بریک تھرو ہونے والا ہے، وہ بھی آئندہ آنے والے دنوں میں آپ کے سامنے نیوز آ جائے گی انشاءاللہ۔ دعا اللہ تعالیٰ کشمیر کے معاملے میں بھی ہمیں کامیابی دے۔ دیکھنے کا بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ۔ پاکستان زندہ باد، ہمیشہ پائندہ باد۔ اللہ حافظ۔ پاکستان میڈیٹ کر رہا ہے، پاکستان از ایکچولی میڈیٹنگ دی وار۔ بھارت ہمیشہ اپورچونٹی کھو دیتا ہے، اس بار بھی ہم نے اپورچونٹی کھو دی۔ ان کے جو سینا پرمکھ ہیں مارشل اسیم منیر، وہ اگر امریکہ کے راشٹرپتی ڈونلڈ ٹرمپ سے بات کر رہے ہیں، ان کے پردھان منتری شہباز شریف وہ ایران کے راشٹرپتی پزشکیان سے بات کر رہے ہیں، تو آپ سوچئے کہ اس نے اپنے آپ Pakistan is a very interesting country, and I can certainly say one thing about the Pakistani generals. کہ ایران کے لیے اب انڈیا پر بھروسہ کرنا، بھارت پر بھروسہ کرنا، مودی سرکار پر بھروسہ کرنا، یہ بڑا مشکل ہو پائے گا۔ بالکل ضرورت کیا تھی صاحب آپ کو یہ کرنے کی؟ فادر لینڈ، مدر لینڈ، واہیات بات، مذاق بھی ایسا کہ واہیات مذاق، کھیکھی کر کے آپ گھومتے پھرتے ہیں پورے وشو میں۔ سینٹینس میں کہا جائے تو دراصل ایک جھٹکے میں پاکستان نے اپنے آپ کو ایک فیلڈ اسٹیٹ سے نکال کے ایک بڑے اسٹیٹ کے طور پر اسٹیبلش کرنے کی کوشش کی ہے۔ بھارت کی لگاتار یہ کوشش رہی کہ پاکستان ایک فیلڈ اسٹیٹ ہے، پاکستان ایک آتنکوادی دیش ہے، اور اگر وہ آج کی تاریخ میں دنیا کی سب سے بڑی کرائسس پر اگر وہ مدھیست کی بھومکا نبھانے کی کوشش کر رہا ہے، لوگ ہنستے ہیں آپ پر۔ دوستوں، بھارت ہمیشہ اپورچونٹی کھو دیتا ہے، اس بار بھی ہم نے اپورچونٹی کھو دی۔ پہلے کووڈ، دوستوں پاکستان میڈیٹ کر رہا ہے، پاکستان از ایکچولی میڈیٹنگ دی وار۔ یہ صاف ہو گیا ہے کہ یس، پاکستان بھی پکچر میں ہے، بھارت اس پکچر میں نہیں ہے۔ انوائن ہے کہ بھائی بھارت اس میں کیوں آگے نہیں آ رہا ہے۔ ایک یہاں پہ اسلام آباد کو کیوں کنسیڈر کیا جا رہا ہے؟ کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ ہے، بٹ جس طریقے سے آرٹیکل چھپ رہے ہیں، اسٹیو وٹکاف جو ہے وہ دکھ رہے ہیں، بھائی ان کے پی ایم اور آرمی چیف جو ہے وہ ایکٹیولی جو ہے اس میں پارٹ لے رہے ہیں۔ چل جائے کہ بات کہاں ہو رہی ہے؟ اسلام آباد میں۔ اسلام آباد ول ہوسٹ، اور میں پھر سے بتا دوں کہ بھارت کے پاس بہت اچھی اپورچونٹی تھی۔ کیا پی ایم مودی کی جھپی کورٹنیتی پر بھاری پڑ گئی ہے پاکستان کی چال؟ یہ سوال اس لیے اٹھ رہا ہے کیونکہ رپورٹ آ رہی ہیں کہ پاکستان امریکہ اور ایران کے بیچ شانتی دوت بن گیا ہے۔ وہ اسلام آباد میں امریکہ اور ایران کی بیٹھک کرانے کو لے کر بات بھی کر رہا ہے، یہ رپورٹ آ رہی ہے۔ تو اب سوال یہی ہے، اگر یہ رپورٹ صحیح ہے تو کیا مودی سرکار نے اسرائیل کا ساتھ دے کر مدھیستتا کا موقع گوا دیا؟ آج چرچا اسی سنسنی خیز رپورٹ کی کریں گے، جسے مودی سرکار کی ودیش نیتی پر گمبھیر سوال کھڑے کرتی ہے۔ خبر ہے کہ پاکستان کے سینا پرمکھ اسیم منیر نے ٹرمپ سے بات کی، اور اسلام آباد اب امریکہ ایران کی ایتہاسک صلح کا کیندر بن سکتا ہے۔ ادھر پاکستان کے پی ایم شہباز شریف بھی ایران کے راشٹرپتی سے بات کر رہے ہیں، دونوں طرف بات چیت ان کی ہو رہی ہے۔ اس پر کانگریس نیتا جے رام رمیش نے سیدھا حملہ بولتے ہوئے کہا کہ پی ایم مودی کے اویویک پورن فیصلوں نے بھارت کو انترراشٹریہ منچ پر الگ تھلگ کر دیا ہے، اور کہا کہ پاکستان راجنیتک، ساماجک، آرتھک اور ویشوک استر پر بے حد نازک حالت میں تھا، اسے ایک نئی زندگی مل گئی ہے اور آج ٹرمپ کا سب سے قریبی صلاحکار بن گیا ہے۔ تو سوال یہی ہے، کیا آپریشن سندور کی سینیہ جیت کو مودی سرکار کورٹنیتک جیت میں نہیں بدل پائی اور پاکستان بدل لے گیا؟ سوال سیدھا ہے، کیا پی ایم مودی کے رننیتی کاروں سے چوک ہوئی ہے جس کا فائدہ اٹھا کر پاکستان نے وائٹ ہاؤس میں اپنی پیٹھ بنا لی ہے؟ کیا بھارت واقعی اس گلوبل گیم سے باہر ہو رہا ہے یا ہو چکا ہے؟ تو چلیے اسی پر کرتے ہیں چرچا۔ نمسکار، میں ہوں انکر، آپ دیکھ رہے ہیں ستندی کا خاص شو آشتوش کی پینی نظر، جہاں آشتوش جی خبر کی خبر لے کر اصلی خبر بتاتے ہیں۔ آشتوش جی، اگر یہ رپورٹ صحیح ہے تو بھارت میں کے لیے کتنی بڑی خبر ہے یہ؟ دیکھیں، جو لوگ خیالی دنیا میں رہتے ہیں، خیالی پلاؤ پکاتے رہتے ہیں، ان کو تو اس سے بڑا جھٹکا ہو نہیں سکتا ہے۔ ورلڈ میں رہنے لگتے ہیں
اور اس गुब्बारे से बाहर निकलने की कोशिश नहीं करते तो आपको आसपास की दुनिया दिखाई नहीं पड़ती है, और आप फिर एक झूठ को सच, और फिर झूठ को सच मानते चले जाते हैं, और फिर आप उस झूठ के चक्रव्यूह में ऐसा फंस जाते हैं कि आप उससे निकल ही नहीं पाते, और फिर आप अपना नुकसान करते हैं, देश का भी नुकसान करते हैं। ये जो फाइनेंशियल टाइम्स की जो खबर आई है, जिसको इंडियन एक्सप्रेस ने अपनी फ्रंट पेज रिपोर्ट में कोट किया है, और उसके आधार में पूरी इस कहानी उन्होंने बनाई है, पूरी रिपोर्ट उसमें बनाई है, वो एक बात बहुत स्पष्ट तौर पर कहता है, अगर उसको एक सेंटेंस में कहा जाए तो दरअसल एक झटके में पाकिस्तान ने अपने आप को एक फेल्ड स्टेट से निकाल के एक बड़े स्टेट के तौर पर एस्टैब्लिश करने की कोशिश की है। भारत की लगातार ये कोशिश रही कि पाकिस्तान एक फेल्ड स्टेट है, पाकिस्तान एक आतंकवादी देश है, और अगर वो आज की तारीख में दुनिया की सबसे बड़ी क्राइसिस पर अगर वो मध्यस्थ की भूमिका निभाने की कोशिश कर रहा है, उनके जो सेना प्रमुख हैं मार्शल असीम मुनीर, वो अगर अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप से बात कर रहे हैं, उनके प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ वो ईरान के राष्ट्रपति पेजेस्कियां से बात कर रहे हैं, तो आप सोचिए कि उसने अपने आप को इस ग्लोबल क्राइसिस में एक ग्लोबल मीडिएटर के तौर पर स्थापित करने की कोशिश की है। यह भूमिका आपको अंकुर अच्छी तरीके से याद होगा, मैं बार बार यह कहता था कि भारत उस आदर्श स्थिति में था जहां भारत इस वक्त एक ग्लोबल मीडिएटर की तरीके से ग्लोबल नेगोशिएटर की भूमिका में आ सकता था, और भारत की स्टैंडिंग अंतर्राष्ट्रीय मंच पे बहुत बढ़ सकती थी, क्योंकि युद्ध शुरू हुआ। उस युद्ध शुरू होने के बाद जिस तरीके से उनके सुप्रीम लीडर खामनेई का कत्ल हुआ, और इजराइल और अमेरिकी फोर्सेस ने मिलकर उनका कत्ल किया, और उस पर भारत की जो मोदी सरकार है उसने चुप्पी साध ली, उस पर एक शब्द नहीं बोला। और इस बीच जब ईरान ने अपने सेल्फ डिफेंस में मिडिल ईस्ट के दूसरे देशों के ऊपर हमला किया, मतलब हमले का मतलब जो अमेरिकी सैन्य ठिकाने पर हमला किया, जी हमला किया, तो हमारी सरकार ने वहां के शासनाध्यक्षों को फोन करके ये जो हमला हुआ था इसकी निंदा की, साथ ही साथ इजराइल के साथ भी खड़े रहे। तो जब आप पूरी मजबूती के साथ ईरान के साथ न खड़े होकर बल्कि अमेरिका और इजराइल के साथ खड़े हो गए, उनके सुप्रीम लीडर के कत्ल में आपने संवेदना भी व्यक्त नहीं की, और जब देश के अंदर एक दबाव बना, तब 6 दिन के बाद हमारे विदेश सचिव वहां जाते हैं और उनकी किताब में संवेदना संदेश लिखते हैं, और उसमें भी उनकी मृत्यु को वो एक डिमाइस के तौर पर पेश करने की कोशिश करते हैं। तो जाहिर सी बात है, भारत की जो बार्गेनिंग पावर थी, जो निगोशिएटिंग पावर थी, जो हो सकती थी, उसने ईरान के साथ पूरी तरीके से अपने आप को खत्म कर दिया कि उसी स्टेट ऑफ हार्मुज से निकलकर चीन की तरफ जा रहे हैं, उसमें कहीं कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन भारत के 24 से बल्कि 28 टैंकर वहां फंसे, उसमें से 2 निकल गए और 2 और निकलने के कगार पे हैं, और उसके लिए भी जो ईरानी सरकार है उसने कहा कि आप जो ये ब्रिक्स की बैठक जिसके आप चेयरमैन हैं, उसमें इस घटना की एक मत से निंदा कराइए, और भारत अभी तक वो कदम नहीं उठा पाया है। तो इजराइल के साथ आप जब मजबूती के साथ खड़े हो जाएंगे, तो फिर आप ईरान से कैसे मीडिएट करेंगे? अब इस शहबाज शरीफ को और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को एक पाले में खड़ा करके दोनों को अपना बेस्ट फ्रेंड एंड ग्रेट लीडर्स बताया है, तो वहां पे स्थिति को देखिए। और ये वही पाकिस्तान है जिसने जब ईरान पे हमला हुआ तो उसने इस घटना की निंदा की, और उसने कहा कि ये बात ठीक नहीं है। तो पाकिस्तान जो अमेरिका का क्लोज एलाई है, वो इस घटना की निंदा कर रहा है। जी मैं आपकी बातें समझ गया। एक बार सार में पाकिस्तान ने यहां पर निंदा की, मोदी जी ने क्या क्या गलत किया? इजरायल यात्रा पर गए और निंदा नहीं की, ये सब चीजें ज्यादा उनके एंटी गई, और पाकिस्तान ने तुरंत निंदा करी, प्रदर्शन भी हुए, तो वो और शांत रहा। वो ये सब देखिए, मैंने उस वक्त भी कहा था कि आप इजराइल के साथ अपने रिश्ते रखिए, कोई दिक्कत नहीं है, अमेरिका के साथ रिश्ते रखिए, बहुत कोई दिक्कत नहीं है, ईरान के साथ रिश्ते रखिए, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपका ये आपका स्वविवेक है। आप ये अधिकार अपने पास रखिए कि अगर कोई इजराइल, अमेरिका, ईरान में से कोई भी गलत करता है तो आप उसकी निंदा करिए, बोल पाए। हाँ, एक मॉरल लीडरशिप, आप इसी का कहते हैं मॉरल लीडरशिप। जहां कहीं भी गलत